watching Kashif Times. मैं काशिफ ज़दी, आप देख रहे हैं काशिफ टाइम। आज जुमे का दिन है और हम इस वक्त खड़े हैं शिया असना जामा मस्जिद 8 नंबर पर। और आज कुछ डे मनाया जाता है। ये कुछ डे जो है इज़राइल के ख़िलाफ़ मनाया जाता है, जो इज़राइल जो फ़िलिस्तीन की ज़मीन पर काबिज़ होकर बैठा हुआ है। आलम इस्लाम पूरी दुनिया इस वक्त आज कुछ डे मनाई जाती है और ये रमज़ान का आखिरी जुमे में मनाया जाता है। इस बार एक जुमा पहले ही बना दिया गया है। आलम इस्लाम हर जगह कुछ डे मनाया जा रहा है, कहीं जुलूस निकाले जा रहे हैं, इज़राइल के ख़िलाफ़ जुलूस निकाले जा रहे हैं, कहीं कॉन्फ्रेंस हो रही है, अलग अलग जगह पर अलग अलग लोग इज़राइल के ख़िलाफ़ मोर्चा निकाल रहे हैं। और इज़राइल जो कि अभी और ये खाने अव्वल है जो कि इस वक्त इज़राइल में है, जो फ़िलिस्तीन की जगह है, एक्चुअली वो फ़िलिस्तीन है। और खाने अव्वल जो कि बैतुल मुक़द्दस कहा जाता है, बैतुल मुक़द्दस खाने अव्वल और मुसलमानों का पहला क़िबला है ये। और जो फ़िलिस्तीन में मौजूद है, इसमें अभी रिसेंट में भी एक वाक़या हुआ था रमज़ानों के टाइम में, जो इज़राइल की जो फ़ौज थी वो इसमें घुस आई थी और जो मुसलमान नमाज़ पढ़ रहे थे उनको मारा, और मारने के बाद बहुत बुरी तरीके से उन पर जुल्म हुआ। ऐसे कई वीडियोस सोशल मीडिया पे आपने देखे होंगे। आज हम इसी पे बात करते हैं। यहाँ के मौलाना साहब से सिफ्तान साहब हैं, इस पर वो पूरा बताएंगे क्योंकि उनको इस पर काफ़ी जानकारी है। हम उनसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो है वो क़ुद्स का दिन है। क़ुद्स कहते हैं उस मस्जिद को कि जो हमारे नबी ने वहाँ मेराज में ज़ियारत की थी और तकरीबन 6 साढ़े 6 साल तक, यानी तकरीबन 7 साल तक वो मुसलमानों का क़िबला था। और क़ुद्स सिर्फ़ एक मस्जिद है, लेकिन इससे मुराद जो है पूरा फ़लस्तीन है। चूँकि 1948 में जो है इंग्लैंड ने और अमेरिका ने ये फ़ैसला करके कि जिन यहूदियों ने पहली जंग वर्ल्ड वार और दूसरी वर्ल्ड वार में उनका साथ दिया था और जासूसी में वो आगे थे, उन यहूदियों को सिला देने के लिए और मुसलमानों को तकलीफ़ और अज़ियत देने के लिए जो है उन्होंने 1948 में जब ये मुआहदा हुआ कि जिन जिन इलाक़ों पे जिनका कब्ज़ा वो छोड़ के हट जाएं, तो इंग्लैंड वहाँ से हट गया। सारे असलहे और सारी चौकियाँ उसने जो है वो मूसा दयान के हवाले कर दी और उसी रात ही रात ये ऐलान किया गया कि आज से जो है इसराइल की ममलकत का क़याम अमल में आया है। और उस दिन से आज तक जितनी भी दुनिया में अराजक ताकतें हैं, नाजायज़ ताकतें हैं, वो अपना जो टैक्स निकालती हैं वो इसराइल को देती हैं। चूँकि इसराइल को बनाया ही गया है दुनिया में अराजकता और फितना और फसाद फैलाने के लिए। आप चाहे वो तालिबान का फितना हो, चाहे वो अल-कायदा का फितना हो, चाहे वो दाइश का फितना हो, या चाहे मिस्र में अख़वानुल मुस्लिमीन का फितना हो, चाहे पूरी दुनिया में वहाबियत का फितना हो, ये सब इसराइल के बजट और एजेंडे पे दुनिया में चल रहा है। और इनका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि पूरी दुनिया से मुसलमानों को जो है ज़लील और ख़्वार करें और इनकी वो तमाम पोटेंशियल और उनके तमाम ताकतें और जो अल्लाह ने उन्हें ज़खायर दिए हैं उन्हें ले लें। और शुरुआत उन्होंने जो की वो फ़लस्तीन से की। मैंने कहा कि उनके एजेंडे में उनके पास जो सर्जिकल मैप है जिसको उन्होंने तैयार किया है कि इसराइल आखिरी 50 सालों में 100 सालों में कहाँ तक होगा, तो उन्होंने फ़ुरात से नील तक का एरिया जो है फ़लस्तीन और इसराइल का एरिया बताया है। यानी अभी बैतुल मुक़द्दस शुरुआत है, उनको मक्का पे कब्ज़ा करना है, मदीने पे कब्ज़ा करना है, उनको इराक़ पे कब्ज़ा करना है, शाम पे कब्ज़ा करना है, उर्दून पे कब्ज़ा करना है, लबनान पे कब्ज़ा करना है और उसके आसपास जो खलीजी ममालिक हैं उन सब पे कब्ज़ा करना है। इकनॉमिकल एतबार से वो कब्ज़ा कर चुके हैं। आप देखें कि 53 मुल्क हैं मुसलमानों के और किसी के कान पे जू नहीं रेंगती, सब के सब इसराइल से दोस्ती करते फिर रहे हैं। एक मुल्क है ईरान के जो आवाज़ उठा रहा है। ताज्जुब की बात तो यह है कि फ़लस्तीन में एक भी शिया नहीं है। ईरान एक शिया कंट्री है, उसके बावजूद ईरान जो है मुसलमानों के लिए आवाज़ उठा रहा है और इस बात का ऐलान ये कर रहा है
کہ ہم پیروکار ہیں علی علیہ السلام کے، ہم شیعہ ہیں، ماننے والے ہیں امیر المومنین کے۔ ہماری نظر میں فرقہ مہم نہیں ہے، ہماری نظر میں مظلومیت کی مدد مہم ہے، چاہے وہ فلسطین کے مظلوم ہوں، یا وہ بوسنیا کے مظلوم ہوں، یا وہ چیچنیا کے مظلوم ہوں، یا کہ افریقہ کی دنیا میں بھوک اور پیاس سے مرتے ہوئے صومالیہ اور سوڈان کے لوگ ہوں۔ ہم اگر اہل بیت کے مذہب پہ چلنے والے ہیں تو ہم ظلم اور مظلومیت کو دیکھ کر خاموش نہیں رہ سکتے ہیں، اور مسجد اقصیٰ اور مسلمانوں کا قبلہ اور فلسطین کی نجات کے لیے خمینی صاحب نے یہ اعلان کیا کہ ہر ماہ مبارک رمضان کا آخری جمعہ جو ہوگا وہ پوری دنیا میں مظلوم فلسطینیوں کی آواز کو پہنچانے کے لیے۔ ظاہر سی بات ہے کہ اور ہمارے پاس کوئی اسٹیج نہیں تھا اور کوئی حکومت بھی نہیں تھی، لیکن جمعہ سے بڑا کوئی پلیٹ فارم نہیں ہے، اور ہر جمعے میں اس بات کے اوپر پروٹیسٹ کیا جاتا ہے، احتجاج کیا جاتا ہے کہ فلسطین میں جو ظلم ہوا ہے وہی ظلم ہے جو انگلینڈ نے انڈیا پہ کیا تھا۔ فلسطین میں جو ظلم ہو رہا ہے وہی ظلم ہے کہ جو دیگر ممالک میں دوسرے ملکوں نے قبضہ کر رکھا تھا، ان کو آزادی نہیں ہے۔ آج 50 سال سے فلسطینی اردن میں کیمپنگ میں رہ رہے ہیں، سیریا میں کیمپ میں رہ رہے ہیں، لبنان میں کیمپ میں رہ رہے ہیں، اور جو رپورٹیں آپ پڑھیں تو ان کی حالات کتنی، پانی نہیں ہے، دوا نہیں ہے، ان کے پاس کوئی میڈیکل فیسلٹی نہیں ہے، ہر طریقے سے پریشانی ہے، کہیں سفر کرنا ہے، کہیں آنا جانا ہے تو ان کے پاس شناختی کارڈ نہیں ہے۔ دنیا کی کم سے کم 3 کروڑ آبادی جو ہے مسلمانوں کی، وہ اس وقت اس ظلم میں مبتلا ہے، اپنا ملک ہوتے ہوئے، اپنی زمین ہوتے ہوئے وہ در بدر ہے۔ دنیا میں تمام مظلوم قوموں سے یہ اپیل ہے کہ قدس کو مسلمانوں کا دن نہ جانے بلکہ مظلوموں کا دن جانے، یہی میری اپیل ہے۔ رمضان میں وہاں صاحب قبلہ اول پر حملہ ہوا، فلسطینی میں کیا، نماز پڑھ رہے تھے، اندر گھس کے مارا گیا، اور دیش میں 57 دیش مسلم، پھر بھی کوئی آواز نہیں اٹھا رہا ہے۔ کب تک ظلم سہا جائے گا؟ اتنے سالوں سے یوم القدس منایا جا رہا ہے، اثر کیوں نہیں دکھتا؟ اثر اس لیے نہیں دکھ رہا ہے کہ فارسی میں ایک ضرب المثل ہے کہ اگر در خانِ قصص یہ حرف بسس، اگر گھر میں کوئی زندہ موجود ہو تو ایک دق الباب کافی ہے گھر والوں کو جگانے کے لیے۔ ساری امت مسلمہ سوئی ہوئی ہے، فرقہ واریت میں بٹی ہے کہ یہ دیوبندی ہے تو وہ وہابی ہے، اس مسجد میں نہ جاؤ، اس مسلک کے پیچھے نماز مت پڑھو۔ ہم گرفتار ہیں چھوٹے چھوٹے مسئلوں کے اندر، جبکہ ہماری بنیاد متزلزل ہے۔ چونکہ ہمارے درمیان بیداری نہیں ہے اور ہم قرآن پڑھتے ہیں لیکن قرآن سمجھتے نہیں ہیں، لہذا ہماری ساری مصیبتیں آئی ہیں۔ جس دن ملت اسلامیہ قرآن پڑھنے لگے اور قرآن کو سمجھنے لگے تو اسے کوئی ذلیل اور خوار نہیں کر سکتا، اس کے اوپر کوئی حکومت نہیں کر سکتا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ لن یجعل للکافرین علی المسلمین سبیلا۔ اللہ نے اللہ کے دشمنوں کو مسلمانوں پر حکومت کرنے کا حق، مسلمانوں کو اپنا قیدی بنانے کا حق، مسلمانوں کو اپنا ادھین بنانے کا حق نہیں دیا۔ یہ قرآن کی تعلیم ہے کہ مسلمان وہ ہے جو آزاد ہوتا ہے، مسلمان وہ ہوتا ہے جو کسی کا غلام نہیں ہوتا۔ حتیٰ ہمارے یہاں حج میں بھی ہے کہ وَلْيَطُّفِ الْبَيْتَ، گھر کا طواف وہ کرے کہ جو غلام نہ ہو، اس لیے کہ اسلام انسان کو دنیا اور آخرت یعنی مایا جال سے نکالنے کے لیے آیا ہے۔ جب تک ہم قرآن کو سمجھیں گے نہیں تب تک ہم اسی طریقے سے پریشان رہیں گے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ جب ہمارے درمیان زندگی سے پیار ہو جائے اور موت سے ہم ڈرنے لگیں، شہادت سے ہم گھبرانے لگیں تو ہماری مصیبت کا دن ہے۔ یہی اعلان امام حسین نے فرمایا تھا کہ ہیہات من الذلہ، مرد عزت کی زندگی تو جی سکتا ہے لیکن ذلت کی زندگی ایک لمحہ بھی برداشت نہیں کر سکتا۔ اگر مسلمان اس بات پر عمل کر لیں 1 گھنٹے کے اندر فلسطین خالی ہو جائے گا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اسلام تو ہے، کوئی مسلمان نہیں ہے۔ شیخ محمد عبدو کہیں گھومنے گئے تو ان سے پوچھا کہ آپ نے وہاں کیا دیکھا؟
تو انہوں نے کہا وہاں کا چھوڑو، میں اپنے شہر مصر کی بات کر رہا ہوں کہ ہونا کا مسلم بلا اسلام، ہمارے ہاں مسلمان تو ہیں، اسلام نہیں ہے۔ اگر اسلام ہوتا تو صرف اور صرف ہم عبادت پہ اکتفا نہ کرتے بلکہ مظلوموں کی مدد کرتے۔ اور یہ قدس کا دن ہمیں اس بات کی طرف دعوت دیتا ہے کہ وہ قومیں جو آج مظلوموں کی فکر میں آواز اٹھاتی ہیں، کل ان کے ہاتھوں میں تاریخ کا سب سے بڑا جھنڈا اور فلک دیا جائے گا، جس فلک کا نام عدالت کا جھنڈا ہے، یعنی امام زمان اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف۔ اللہم محمد وآل محمد۔